کوئی ایسا ادارہ بتائیں جہاں سے میں عربی زبان سیکھ لوں. میں نے 9 شعر فاطمہ پر بتا دیا ہے, 9 شعر فاطمہ پر موجود ہیں, مگر وہاں کے لوگ ائمہ کرام کی تقلید کے مخالف ہیں, تو اس سے آپ کی عربی پہ کیا فرق پڑتا ہے بھائی؟ وہ عربی پڑھائیں گے, ائمہ کے خلاف تقلید تو آپ کو نہیں پڑھائیں گے. عربی پڑھ لیں, وہاں نہیں پڑھتے تو ادھر آ کے ٹاؤن شپ میں پڑھ لیں. اب آپ کو عربی سیکھنی ہے تو سیکھ لیں, اس میں آپ اس کے مسلک کو کیوں ناپتے ہیں؟